بیمار لا دوا کو دوا بانٹ رہا ہے بیمار لا دوا کو دوا بانٹ رہا ہے جتنے مریض ہیں دنی شفیر پہ لاؤ جتنے مریض ہیں دنی شفیر پہ لاؤ سجاد خان سب کو شفا بانٹ رہا ہے غلیما رہائے دی ریکڑو تصیلو پڑی مولانا شاہ جی سنی ناغو جی رحم کو مہمان آیا ہوئے پڑھتا يا Thank you.
بابا